अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वसीम शेख और आप देख रहे हैं हक चैनल। सामईन कराम, दरिया सवात के किनारे गुज़िश्ता रोज़ जो सान्या पेश आया, जिसे देखकर हर आँख अश्कबार हुई, क्योंकि उनकी मायूसी देखकर जो लोग वहाँ खड़े थे, ख़ानदान के जो मुंतज़िर थे लोग कि अभी कोई आएगा बचाने के लिए, अभी कोई आएगा बचाने के लिए, उनकी मायूसी देखकर हर आँख अश्कबार हुई। ऐसा क्यों हुआ? इनको मौके पर क्यों नहीं बचाया गया? ये ड्यूटी किसकी थी? यहाँ पर KPK की गवर्नमेंट है। क्या कुछ इंतजामात नहीं किए थे इनको बचाने के लिए? आइए इसी पर रोशनी डालते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि सियालकोट डस्का की फैमिली थी ये, और भी लोग थे वैसे वहाँ पर, जो सैर तफरीह की गर्ज से वहाँ गए हुए थे। कागान से, नारान से ये लोग सैर करते हुए वापसी पर मंगोरा पर रुके, मंगोरा सवात पर रुके। यहाँ पर इन्होंने नाश्ता करना से नाश्ता किया। उसके बाद कुछ लोग पिक्स बनाने के लिए दरिया के उस हिस्से में चले गए जो अभी खुश्क था, वहाँ पर पानी नहीं था। लेकिन देखते ही देखते अचानक वहाँ पर एक सैलाबी रेला आया जो इन सबको बहा कर ले गया। जब सैलाबी रेला आया तो वो जगह जो खुश्क थी, चंद ही मिनटों के अंदर वो जगह पानी से भर गई और पानी की लहरें इतनी तेज़ थी कि वो लोग एक टीले पर मौजूद थे, जो महफूज टीला था, उस पर खड़े हो गए कि शायद वो अपनी जान बचा लेंगे। उन्होंने क्रॉस भी नहीं किया। वजह क्या बताई गई है, आइए सुनते हैं। एक फैमिली का जो फर्द बच गया था वो क्या कहते हैं। बच्चे जहाँ गए हैं वहाँ खुश्क जगह थी, गुजर के भी वो गए हैं, खुश्क था, और जब वहाँ पहुंचे हैं आगे उसके पानी था जहाँ वो खड़े थे। ये क्या, वो कहाँ सीरियल वगैरह खींच रहे थे और जहाँ से गुजर के गए हैं उस तरफ पानी आ गया। जहाँ खड़े हैं वो वैसे ही है, वो रास्ते में पानी आ गया जहाँ से उन्होंने वापस आना था, और पानी की स्पीड इतनी थी कि मैंने कोशिश की है लेकिन मैं भी गिर गया था। वो बच्चे थे, वो कैसे पाँव रखते। तो 10 बच्चे थे हमारी 2-3 फैमिलियों के, 10 के 10 मेरे 2 बच्चे, एक बेटा एक बेटी। उधर तस्वीरें खींचने गए हैं कि चलें तस्वीरें जब पानी की खींचते हैं उसके साथ। तो कोई ऐसा मामला नहीं कि मैं अगर ऐसा कोई खतरा देखता मैं ऐसा कहता ना जाओ। लेकिन ये तो जो इधर है इंतजामिया या जो होटल वाले जो भी हैं, उनको चाहिए था कि आइए इस तरह होता है, बारिश आ रही है, पानी 1 सेकंड में आ जाएगा, आप इधर ना जाएं। इस तरह का तो लिखा हो कि बारिश के मौसम में यहाँ वैसे भी ना जाएं, कि इधर पता नहीं चलता बांध टूट गया या क्या हुआ है, ये तो हमें पता ही नहीं। जी सुनी आपने इनकी रूदात, इनकी ज़ुबानी, कि आप यहाँ से हिसाब लगा लें कि बचाया जा सकता है इनको, लेकिन बचाने के लिए टीमें पहुँचती हैं हमारे यहाँ पर, लेकिन लेट पहुँचती है जब देर हो चुकी होती है। जो ऐनी शाहिदीन हैं जो वहाँ पर लोग मौजूद थे, उनका ये कहना था कि हमने 1122 को कॉल की कि कोई आए इनको बचाने के लिए। काफ़ी देर के बाद 1122 वहाँ आ गई, लेकिन जैसे ही वो वहाँ पर आए तो उन लोगों ने देखा कि ना तो हमारे पास ऐसा कोई आलात है, ना हमारे पास कोई ऐसी कश्ती है कि हम इनको बचा लें। तो वो फिर वहाँ से मौके पे वापस चले गए। फिर थोड़ी देर के बाद वो वापस आ गए। लेकिन जब तक वो वापस आए थे, ये लोग जो मुंतज़िर थे, जो सोच रहे थे अभी कोई आता बचाने के लिए, अभी कोई आता बचाने के लिए, ये 1 बाय 1 करके एक दूसरे के सामने। कितना अजीब लगता है जब आपकी अपनी फैमिली, बच्चे, बुजुर्ग, ख़वातीन पानी में बह जाते हैं, जब आप कुछ नहीं कर पाते। कितना वो लम्हा जो होता है मायूस होता है इंसान के लिए। एक दूसरे की आंखों में मौत देखी उन लोगों ने, वो क्या लम्हा होगा उनके लिए। सोचिए, उनको बचाया जा सकता था अगर मौके पर गवर्नमेंट ने कुछ इंतजामात किए होते। ये लोग अपनी गाड़ियां खरीदने के लिए, बड़ा इनके पास पैसा है, जो आप टैक्स भरते हैं उन टैक्स से ये लोग इयाशियाँ करते हैं, लेकिन पब्लिक प्लेस के ऊपर कोई ऐसे हिफाजती इंतजामात इन्होंने नहीं किए होते। ये कसूर किसका है? यहाँ पर KPK की गवर्नमेंट है। यहीं पर मैं एक वीडियो और इसमें शामिल करता हूँ। ये KPK की एक वर्कर है हिना खान। ये अपनी पार्टी के बारे में क्या कहती हैं इस वाक़े के बाद, ये जो दिलकश वाक़या पेश आया, इस पर इनके क्या तासुरात हैं, आइए इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। मैं आज कुछ बोलने के काबिल नहीं हूँ, अलबत्ता कहीं ना कहीं मैं समझती हूँ कि मैं भी इस हुकूमत का हिस्सा हूँ।
اور مجھے افسوس ہے اور میں اس انتظامیہ پہ لعنت بھیجتی ہوں، کیونکہ اگر یہ کسی ایم پی اے یا ایم این اے یا کسی بھی بڑے عہدے والے لوگوں کے گھر والے ہوتے تو ان کے لیے ہیلی کاپٹرز بھجوائے جاتے۔ یہ ایک غریب عوام تھی جو اپنے لیے سیر کے لیے آئے ہوئے تھے، جو اپنے گھر والوں کے ساتھ آئے ہوئے تھے، جو اپنے سیر و تفریح کے لیے آئے ہوئے تھے، جو 2 گھنٹے تک مسلسل انتظامیہ کا انتظار کرتے رہے اور کسی نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا، کوئی بر وقت وہاں پہ نہیں پہنچا۔ شیم آن یو، میں یہی کہوں گی انتظامیہ کو، افسوس ہے بلکہ لعنت ہے، میں یہی کہوں گی لعنت ہے آپ لوگوں پہ، جو آپ لوگ دیکھتے رہے اور 15 لوگ پانی میں بہہ گئے۔ میں کے پی کے گورنمنٹ سے یہ اپیل کرتی ہوں، انتظامیہ سے پوچھے 2 گھنٹے تک وہ وہاں ریسکیو کرنے کیوں نہیں گئی، ایک ہی خاندان کو جان بوجھ کے کیوں پانی میں ڈوبنے دیا۔ علی امین گنڈا پور کو یہ چاہیے تھا کہ فوری یہاں پر ایکشن لیتا اور ہیلی کاپٹر ان کی مدد کے لیے پہنچایا جاتا۔ ایسا کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ یہ ایک غریب لوگ تھے، ایک عام فیملی سے تعلق تھا۔ یہ وہ فیملی تھی جن سے آپ ووٹ لے کر اقتدار میں آتے ہیں، آپ کی اپنی عیش و عشرت کے لیے آپ کے پاس تمام چیزیں مہیا ہوتی ہیں، لیکن ان غریبوں کے لیے، ان کو بچانے کے لیے موقع پر کوئی چیز نہیں ہوتی۔ یہاں تک آپ یہ دیکھیں، ہم اکثر یورپ میں دیکھتے ہیں، ہم یہاں پر بہت ساری ویڈیو ایسی وائرل ہوتی ہے یورپ کی، جس میں دکھایا جاتا ہے کہ کوئی کتا پانی میں گر گیا ہے تو اس کو بھی وہ وہاں پر فوری طور پر بچا لیتے ہیں۔ یہ یورپ ہے، ہم مثالیں تو بڑی دیتے ہیں یورپ کی۔ پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہے؟ بھائی ہم جنگل میں تو نہیں رہتے، کیا یہ جنگل ہے؟ چلیں مان لیتے ہیں کہ یہ ایسے دور دراز علاقے میں فیملی تھی جہاں پر آپ کی پہنچ نہیں ہو سکتی، جہاں پر لوگوں نے ان کو نہیں دیکھا۔ یہ منگورا سوات ایسی جگہ جہاں پر ہزاروں لوگوں کا آنا جانا ہے، لوگ گزرتے ہیں وہاں سے ڈیلی، وہاں سے باہر بالکل ساتھ ہی دریا کے ساتھ ہی باہر مین سڑک بھی ہے، ہر چیز کی آمد و رفت ہے۔ یہ کوئی جنگل نہیں تھا، کوئی ایسی بیابان جگہ نہیں تھی جہاں پر یہ سانیہ پیش آیا۔ کتنے لوگ ان کو دیکھ بھی رہے تھے لیکن کوئی ان کو نہ بچا سکا، کیونکہ 1122 نے بھی آ کر یہی جواب دیا تھا نا کہ ہمارے پاس کچھ ایسے انتظامات نہیں ہیں، ہم کچھ لے کے آتے ہیں۔ جب وہ لے کر بھی آئے ہیں تو دیر ہو چکی تھی، اتنی دیر میں یہ لوگ بہہ چکے تھے۔ بہت عجیب قسم کا یہ سانیہ تھا جس سے ہر پاکستانی کی دل آزاری ہوئی، ہر آنکھ اشکبار ہوئی۔ ایسا واقعہ پیش نہیں آنا چاہیے تھا۔ ہیلی کاپٹر فوری طور پہ بھیجنا چاہیے تھا، وہاں کی گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ ان کو بچانے کے لیے کچھ انتظامات کرتے۔ اگر یہ کسی منسٹر کی اولاد ہوتی، کسی ایم پی اے کی اولاد ہوتی، کسی ایسے اعلیٰ عہدیدار کی اولاد ہوتی، کیا آپ ان کو بچانے فوری نہیں آتے؟ ان کو بھی بچانا چاہیے تھا۔ یہ سوال ہے آپ کے لیے، خالی یہی نہیں، آئندہ آنے والے وقتوں کے لیے بھی آپ کو چاہیے ایسی جگہیں جہاں پر خاص طور پہ تو پہلے یہ ہونا چاہیے نا کہ یہ پبلک جو ایسی جگہ پر جاتی ہے، آپ کو پتہ ہے یہاں پر سیلابی ریلا آنے کی توقع ہو سکتی ہے، اور خاص طور پہ بارش کے دنوں میں وہاں پہ بورڈ آویزہ کر دیں کہ لوگ یہاں پر اندر نہ جا سکیں۔ لوگوں کو وہاں پہ لکھ کے لگایا ہونا چاہیے کہ یہاں جانا خطرے سے خالی نہیں ہے، تاکہ لوگ اپنی تصویریں بنانے کے لیے وہاں پر نہ جائیں۔ وہ صرف تصویر بنانے کے لیے گئے، انہوں نے کیا معلوم تھا کہ یہ تصویر ان کی زندگی کی آخری تصویر ہوگی۔ بڑا یہ افسوس کن واقعہ تھا۔ سوچنا چاہیے وہاں کی گورنمنٹ کو، آئندہ کے لیے فوری طور پہ ایکشن لینا چاہیے کہ وہاں پر کچھ ایسے انتظامات کیے جائیں تاکہ آئندہ کبھی ایسا دلخراش واقعہ پیش نہ آئے۔ بھائی ہم کہاں رہتے ہیں؟ تمام ٹیکنالوجی پاکستان میں بھی موجود ہے، ہر چیز کے لیے آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے، لیکن ایسے انتظامات جو ایمرجنسی کی صورت میں ہوں آپ نے موقع پر وہاں پر کیوں نہیں رکھے ہوئے؟ اور خاص طور پہ ایک بات میں یہاں پر اور کہنا چاہوں گا، جتنے بھی ریسٹورانٹ ایسے دریاؤں کے کنارے ہوتے ہیں جہاں پر لوگ سیر و تفریح کرنے کے لیے جاتے ہیں، آپ لازم کر دیں ان ہوٹلز کے اوپر بھی کہ وہ اپنے پاس کچھ نہ کچھ حفاظتی انتظامات کریں، خاص طور پہ جیسے رسا یا کچھ اور آلات ایسے رکھیں۔ اگر وقتی طور پر اچانک کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے اور ریسکیو نہ کیا جا سکے گورنمنٹ کی جانب سے، تو کم از کم ان ہوٹل والوں کو چاہیے وہی بچا لیں۔ اگر کوئی بچا لیتا تو آج یہ واقعہ پیش نہ آتا، کتنی جانوں کا ضیاع ہوا۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کی مغفرت فرمائے، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ باقی گورنمنٹ کو چاہیے اس پر پورا ایکشن لے اور دیکھے کس کی کہاں غلطی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ملوں گا بہت جلد کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ نے کے بعد۔